أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله النبي الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. وفي الحديث الصحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: انصر أخاك ظالما أو مظلوما. محترم ناظرين وسامعين، حقوق فرائض اس سیریز میں آپ تمام کا استقبال ہیں. پچھلے دروس میں مظلوم کون ہیں اور ظلم کے سلسلے میں کیا ہماری ذمہ داری بنتی ہے، ظلم کو کیسے ختم کیا جائے، ظالم کو ظلم سے کیسے روکا جائے، اس کی مختلف شکلوں کا میں نے ذکر کیا تھا. آج کا جو ہمارا درس ہے، مظلوم کی مدد کیسے کی جائے. معاشرے کے ہر فرد پر جو ہے حسب استطاعت یہ ضروری ہے کہ وہ ظلم کے خلاف کھڑے ہوں، مظلوم کی جو ہے ہر ممکن کوشش کریں، اس کی مدد کریں. اس کی بھی جو ہے مختلف شکلیں ہیں. پہلی شکل، مال و دولت کے ذریعے مظلوم کی مدد کی جائے. مظلوم کی مدد کی ایک شکل یہ ہے کہ معاشرے کا ہر فرد اپنی طاقت اور حیثیت کے مطابق دولت اور ثروت سے جو ہے مظلوم کی مدد کریں. ابتدا اسلام میں اگر دیکھیں تو کفار مکہ مسلمان، کمزور جو مسلمان تھے، ان پر ظلم و ستم کر رہے تھے. تو اس سلسلے میں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر صحابہ کی کئی واقعات ہمیں ملتے ہیں، مثالیں ملتی ہیں. ابو بکر صدیق نے جو ہے ایسے کمزور مسلمان، مظلوم مسلمانوں کی مدد کی، مال خرچ کر کے ان کو آزاد کرایا، جن میں بلال رضی اللہ عنہ، عامر بن فہیرہ اور کچھ لونڈیوں کا جو ہے ذکر آتا ہے کہ اپنا مال خرچ کر کے آپ نے جو ہے مظلوموں کی مدد کی. یقیناً بہت بڑی نیکی ہیں. اور آزاد کرانا، ظلم سے آزاد کرانا، غلامی سے آزاد کرانا بہت بڑا اجر و ثواب ہے. اللہ تعالیٰ اس بندے کو ہر عضو کے بدلے جہنم سے جو ہے اس کو آزاد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں. اسی طرح ایک شکل یہ ہے کہ صبر و ثبات قدمی کی ہم نصیحت کریں، مظلوم کو صبر کی تلقین کریں. اللہ تعالیٰ نے صبر کرنے پر، ظلم کو سہنے، ایک حد تک جو ہے ظلم پر صبر کرنے کا حکم دیا گیا. مکی زندگی میں خاص طور سے ہم دیکھیں، صحابہ کو شروع میں صبر و تحمل کا مظاہرہ کرنے کا حکم دیا گیا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم جانتے ہیں سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام کی پہلی شہیدہ، ان کے شوہر یاسر کو اور ان کے بیٹے عمار کو کافی ستایا گیا، حتیٰ کہ زوجین کا جو ہے انتقال بھی ہوا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جب بھی وہاں سے گزر ہوتا ہوں، سمیہ کے پاس سے، یاسر کے پاس سے، آپ کہتے صبرن علی یاسر ان موعدکم الجنہ، آپ صبر کی تلقین کرتے، کہتے صبر کرو، اللہ تعالیٰ یقیناً جانو کہ اللہ کے پاس تمہارا بڑا مقام ہے، تمہارا وعدہ جو ہے، تمہارا ٹھکانہ جنت ہے. اسی طرح صلح حدیبیہ کے موقع پر کچھ صحابہ آئے تھے، جیسا خاص طور سے ابو جندل اور کچھ صحابہ جو بیڑیوں میں جکڑے ہوئے تھے اور کفار نے کافی ان پر مصیبت کے جو ہے پہاڑ، ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے تھے، تو ان کے سلسلے میں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ ثابت ہے کہ آپ نے جو ہے ان کو صبر کی تلقین کی. اسی طرح ایک حق یہ ہے مظلوم کا کہ حقدار کو حق دلایا جائے. جو حق ہے جس کا، اس کو حق دلایا جائے. مظلوم جس پر ظلم ہوا ہے، اس کا حق چھینا گیا، یا اس کے جو بنیادی حقوق جس کا وہ مستحق تھا اس میں کوتاہی کی گئی ادا کرنے میں، اس سلسلے میں ہم جس کا جو حق ہے، صاحب حق کو جو ہے اس کا حق دلانے کی ہم پوری کوشش کریں. اس سلسلے میں کچھ آیتیں ہیں سورہ شورا میں، اللہ تعالیٰ نے اس بات کی طرف اشارہ کیا: والذین اذا اصابہم البغی ہم ینتصرون وجزاء سیئۃ مثلہا، اور جن پر ظلم ہو تو بدلہ لے لیتے ہیں اور برائی کا عوض اسی طرح کی برائی ہے. یعنی اگر کوئی زیادتی کرے تو بدلے میں اگر وہ بھی زیادتی کرے تو اس پر کوئی گناہ نہیں ہے، اس سلسلے میں اس کی اجازت اللہ نے دی ہے. اسی طرح اور بہت سارے بنو اسرائیل میں، سورہ شعرا میں اور بہت ساری آیتیں ہیں جس میں اللہ تعالیٰ نے پورا حق دیا ہے کہ اگر انسان بدلہ لینا چاہے لے سکتا ہے، لیکن اگر معاف کریں یہ بہت بڑی نیکی ہے، بہت بڑا جو ہے اس پر اجر و ثواب انسان کو ملتا ہے. اسی طرح مظلوم کی مدد کے سلسلے میں ایک شکل یہ ہے کہ رفاہی تنظیموں کا ساتھ دینا. اگر انفرادی طور سے ہم مدد نہیں کر سکتے تو اجتماعی شکل میں کوئی ایک تنظیم ہونا چاہیے، کوئی ایک کمیٹی ہونا چاہیے، چند افراد مل کر جو ہیں ایک جٹ ہو کر ہم مظلوموں کا ساتھ دیں اور ظلم کا خاتمے کے لیے کھڑے ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہم غور کریں، نبی بنانے سے پہلے حلف الفضول مکے میں ایک کمیٹی بنی تھی جن کا مقصد یہی تھا، مسافر جو لڑتے ہیں،
مظلوموں کی مدد کے سلسلے میں، کمزوروں کی مدد کے سلسلے میں کمیٹی بنائی گئی تھی، جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بارے میں یہ بھی کہا تھا مدینہ آنے کے بعد کہ اگر اس جیسی کوئی کمیٹی بنائی جاتی ہے، اس کی طرف مجھے دعوت دی جاتی ہے، تو آج بھی میں جو ہے ایسے لوگوں کے ساتھ شریک ہوں رہوں گا اور ان کی ضرور جو ہے مدد کروں گا. آپ نے خواہش ظاہر کی تھی. غرض یہ ہے کہ معاشرے کا ہر فرد اپنی طاقت استطاعت کے مطابق جو ہے کمزوروں ناداروں پر کیے جانے والے ظلم اور زیادتی کو ختم کرنے کی پوری کوشش کرنی چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من رآ منکم منکرن فلیغیرہ بیدی فإن لم یستطع فبلسانی فإن لم یستطع فبقلبی وذلک اضعف الایمان. صحیح مسلم مشہور روایت، تم میں سے کوئی برائی دیکھے، ظلم و زیادتی دیکھے، اپنے ہاتھ سے اس کو جو پاور حاصل ہے، اس کو جو طاقت حاصل ہے، اس پاور کا استعمال کریں، اس کو خاتمہ کرنے کی کوشش کریں، اس ظلم کا، اس زیادتی کا، اس منکر کا. اگر یہ طاقت نہیں ہے زبان سے کہہ کر اگر ہم اس کا خاتمہ کر سکتے ہیں، مظلوم کا حق دلا سکتے ہیں، تو دلانے کی کوشش کریں. اگر یہ بھی نہیں کر سکتے، ظلم اتنا بڑا ہے کہ طاقت سے باہر ہیں، نہ ہاتھ کی طاقت ہے، نہ پاور اور نہ ہی زبان کی، تو دل میں ہم برا سمجھیں، اس برائی کو برا سمجھیں، یہ ایمان کا کمزور جو ہے درجہ ہے. تو یہ جو اہم باتیں تھیں مظلوم کی مدد کے سلسلے میں. آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام کو صحیح معنوں میں جو بھی باتیں ہم نے سنی ہیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. ظلم کے خاتمے کے سلسلے میں، مظلوم کی مدد کے سلسلے میں، ظالم کو ظلم سے روکنے کے سلسلے میں جو بھی باتیں ہم نے سنی ہیں سمجھنے اور حسب استطاعت ان تمام کاموں کو جو ہے انجام دینے کی اللہ ہمیں سعادت نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ ہر قسم کے ظلم سے زیادتی سے ہماری حفاظت فرمائے. مظلوموں کی مدد کے سلسلے میں ہمیں اللہ توفیق دے، انفرادی اجتماعی جو بھی ہم کوشش کر سکتے ہیں اللہ اس کی سعادت نصیب فرمائے. آمین ثم آمین. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.